گلتیوں کے نام پولس پریرت کی پتری دوسرا ادھیائے 14 کے بعد میں برنباس کے ساتھ پھر یروشلم کو گیا اور تیتس کو بھی ساتھ لے گیا، اور میرا جانا ایشوری پرکاش کے انوسار ہوا، اور جو سسماچار میں ان جاتیوں میں پرچار کرتا ہوں اس کو میں نے انہیں بتا دیا، پر ایکانت میں انہی کو جو بڑے سمجھے جاتے تھے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ میری اس سمے کی یا اگلی دوڑ دھوپ ویرتھ ٹھہرے۔ پرنتو تیتس بھی جو میرے ساتھ تھا اور جو یونانی ہے، ختنا کرانے کے لیے وش نہیں کیا گیا، اور یہ ان جھوٹے بھائیوں کے کارن ہوا جو چوری سے گھس آئے تھے، کہ اس سوتنترتا کا جو مسیح ایشو میں ہمیں ملی ہے بھید لے کر ہمیں داس بنائے۔ ان کے آدھین ہونا ہم نے ایک گھڑی بھر نہ مانا، اس لیے کہ سسماچار کی سچائی تم میں بنی رہے۔ پھر جو لوگ کچھ سمجھے جاتے تھے وہ چاہے کیسے ہی تھے، مجھے اس سے کچھ کام نہیں، پرمیشور کسی کا پکشپات نہیں کرتا۔ ان سے جو کچھ بھی سمجھے جاتے تھے مجھے کچھ بھی نہیں پراپت ہوا، پرنتو اس کے وپریت جب انہوں نے دیکھا کہ جیسا ختنا کیے ہوئے لوگوں کے لیے سسماچار کا کام پترس کو سونپا گیا، ویسا ہی ختنا رہتوں کے لیے مجھے سسماچار سنانا سونپا گیا۔ کیونکہ جس نے پترس سے ختنا کیے ہوں میں پریرتائی کا کاریہ بڑے پربھاؤ سہت کروایا، اسی نے مجھ سے بھی انی جاتیوں میں پربھاوشالی کاریہ کروایا، اور جب انہوں نے اس انوگرہ کو جو مجھے ملا تھا جان لیا، تو یعقوب اور کیفا اور یوحنا نے جو کلیسیا کے کھمبے سمجھے جاتے تھے مجھ کو اور برنباس کو دائنا ہاتھ دے کر سنگ کر لیا کہ ہم انی جاتیوں کے پاس جائیں اور وہ ختنا کیے ہوں کے پاس، کیول یہ کہا کہ ہم کنگالوں کی سدھی لیں، اور اسی کام کے کرنے کا میں آپ بھی یتن کر رہا تھا۔ پر جب کیفا انتاکیا میں آیا تو میں نے اس کے منہ پر اس کا سامنا کیا، کیونکہ وہ دوشی ٹھہرا تھا، اس لیے کہ یعقوب کی اور سے کتنے لوگوں کے آنے سے پہلے وہ انی جاتیوں کے ساتھ کھایا کرتا تھا، پرنتو جب وہ آئے تو ختنا کیے ہوئے لوگوں کے ڈر کے مارے ان سے ہٹ گیا اور کنارہ کرنے لگا، اور اس کے ساتھ شیش یہودیوں نے بھی کپٹ کیا، یہاں تک کہ برنباس بھی ان کے کپٹ میں پڑ گیا۔ پر جب میں نے دیکھا کہ وہ سسماچار کی سچائی پر سیدھی چال نہیں چلتے، تو میں نے سب کے سامنے کیفا سے کہا کہ جب تو یہودی ہو کر انی جاتیوں کی نائی چلتا ہے اور یہودیوں کی نائی نہیں، تو تو انی جاتیوں کو یہودیوں کی نائی چلنے کو کیوں کہتا ہے؟ ہم تو جنم کے یہودی ہیں اور پاپی انی جاتیوں میں سے نہیں، تو بھی یہ جان کر کہ منشیہ ویوستھا کے کاموں سے نہیں پر کیول یشو مسیح پر وشواس کرنے کے دوارا دھرمی ٹھہرتا ہے، ہم نے آپ بھی مسیح یشو پر وشواس کیا کہ ہم ویوستھا کے کاموں سے نہیں پر مسیح پر وشواس کرنے سے دھرمی ٹھہریں، اس لیے کہ ویوستھا کے کاموں سے کوئی پرانی دھرمی نہ ٹھہرے گا۔ ہم جو مسیح میں دھرمی ٹھہرنا چاہتے ہیں، یدی آپ ہی پاپی نکلیں تو کیا مسیح پاپ کا سیوک ہے؟ کدابی نہیں، کیونکہ جو کچھ میں نے گرا دیا یدی اسی کو پھر بناتا ہوں تو اپنے آپ کو اپرادھی ٹھہراتا ہوں۔ میں تو ویوستھا کے دوارا ویوستھا کے لیے مر گیا کہ پرمیشور کے لیے جیوں۔ میں مسیح کے ساتھ کروس پر چڑھایا گیا ہوں، اور اب میں جیوت نہ رہا پر مسیح مجھ میں جیوت ہے، اور میں شریر میں اب جو جیوت ہوں تو کیول اس وشواس سے جیوت ہوں جو پرمیشور کے پتر پر ہے، جس نے مجھ سے پریم کیا اور میرے لیے اپنے آپ کو دے دیا۔ میں پرمیشور کے انوگرہ کو ویرتھ نہیں ٹھہراتا، کیونکہ یدی ویوستھا کے دوارا دھارمکتا ہوتی تو مسیح کا مرنا ویرتھ ہوتا۔